السلام علیکم ناظرین، HS1 نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی تازہ خبر۔ ڈیزائنر شو روم کی انوگریشن پر دست مبارک الحاج سید احمد پاشا قادری صاحب اور ڈائنیمک گریٹ پرسنالٹی MLC جناب اعلیٰ مرزا ریاض الحسن افندی گولڈی صاحب اور پترکڈی ڈویژن کارپوریٹر جناب سید سہیل قادری صاحب اور دیگر مودی شخصیتیں ایک کے بعد ایک اس پترکٹی مدینہ بلڈنگ کے معروف شخصیتیں اطہر محی الدین المعروف شوکت صاحب کی جانب سے، ان کے تمام فرزندان کی جانب سے، کنگس ٹیکسٹائلز گروپ کی جانب سے میں تمام کا استقبال۔ میں اطہر محی الدین شوکت ہوں، میرا شو روم کنگ ٹیکسٹائل کے نام سے جو ہے آج اوپننگ ہوئی ہے۔ تو میرے اور بھی دوسرے جو ہے ریڈی میڈ گارمنٹس کے شو روم ہیں جو ریڈی میڈ میں کام کرتے، صرف یہ ٹیکسٹائل کا جو ہے ہم پہلا شو روم رکھے ہیں جو ٹیکسٹائل میں کسٹمائز بھی کریں گے، سوٹ، شیروانی، انڈو ویسٹرن، کرتا پائجامہ، پٹھانی سوٹ، یہ سارے آئٹم جو ہے ہم لوگ کسٹمائز بھی کرتے ہیں، کسٹمائز کر کے بنا کے دیتے ہیں۔ اور ہمارے جو دکانوں میں ریڈی میڈ چاہیے اگر تو ہمارے اپنے دکانوں میں جو ہے کسٹمر کو فارورڈ کریں گے۔ اس پلان سے جو ہے ہم لوگ صرف ٹیکسٹائل کا اسٹارٹ کریں، پریمیم رینج بھی ہے اس میں، ہر ویرائٹی ملیں گی، بچکانی سے لے کے بڑی سائز تک، انڈو ویسٹرن، سوٹ، شیروانی، کرتا پائجامہ، ہر چیز ملے گا۔ عید کے حساب سے، پارٹی ویئر کے حساب سے، ویڈنگ کے حساب سے، ہر میٹر کا، ہر چیز کے حساب سے، ہر فنکشن کے حساب سے ہم لوگ جو ہے رینج مینٹین کرے ہیں، پریمیم ویرائٹی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، اوکے، تھینک یو ویری مچ۔